गुमराह एपिसोड 264। रात की स्याही दिन के उजाले को पूरी तरह निगल चुकी थी जब हम फिरोज के अकामत गाह में दाखिल हुए। वहां उस वक्त सिर्फ फिरोज और डॉक्टर ही मौजूद थे। फिरोज ने बताया कि खान अभी थोड़ी देर पहले ही सोकर उठा था। इस वक्त वो किसी काम से बाहर गया हुआ है, जल्दी वापस आ जाएगा। अनवर कमार और गुलजमान अपनी ड्यूटी पर हैं और मेरे पीछे ही पीछे वापस आ रहे होंगे। मैंने शराफत अली का उससे तारुफ कराया। आबी को उन्होंने कोठी के उस दूसरे हिस्से में मुंतकिल कर दिया था जहां अजीज भट्टी पार्क से वापसी पर गुलजमान मुझे लेकर आया था। उसे दोपहर के वक्त बुखार हो गया था, मगर अब उसकी तबीयत कुछ बेहतर थी। कैदियों को उन्होंने 3 मुख्तलिफ कमरों में बांट दिया था। वो दोनों शहजोर जिन्हें गुलजमान ने जेर करके काबू किया था अलग अलग रखे गए थे। उन्हें चंद मिनट से ज्यादा होश में नहीं रहने दिया गया था। मैंने फिरोज से कहा, मुझे आबी के पास ले चलो, उसे देखना चाहता हूँ मैं। ठीक है चलो, मुझे तो तुम भी कुछ ज्यादा बेहतर दिखाई नहीं दे रहे हो, खैरियत तो है ना? फिरोज ने उठते हुए पूछा। हाँ यार, रात को अच्छी खासी मरम्मत कर दी थी उस पहलवान की दुम ने, बदन कई जगह से चटक गया है शायद। बहरहाल तशवीश वाली कोई बात नहीं है। डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया और कैप्सूल वगैरह भी दे दिए हैं। भाई शराफत अली ने चोटों की सिकाई भी कर दी है। डॉक्टर ने मुझे तौसीफी नजरों से देखते हुए कहा, जिस तरह उसने तुम्हें उछाल कर दीवार पर फेंका था, उसके बाद तुम्हारा दोबारा उठकर खड़े हो जाना ही मेरे नजदीक किसी मुआवजे से कम नहीं है। दीवार से टकरा के इतनी बुलंदी से गिरने के बाद हड्डियां कैसे सलामत रह सकती हैं? मैं अगर पहलू के बल ना गिरा होता तो यकीनन दोबारा नहीं उठ सकता था। अब तो सिर्फ शाने, कमर और घुटनों में चोट आई है, वो भी कुछ इतनी ज्यादा नहीं है। 1 आध रोज में ठीक हो जाएगी बिल्कुल ही। मैंने उन्हें मुतमईन करने के लिए कहा। ठीक उसी वक्त गुलजमान और अनवर कमाल भी आ गए। मैंने उन दोनों को देखते ही पूछा, क्यों भाई, किसी ने हमारा पीछा करने की कोशिश तो नहीं की थी ना? हमने रास्ते में इस तरफ ध्यान ही नहीं दिया था बिल्कुल भी। तुमने देखा था शराफत अली? मैंने शराफत अली से भी पूछा। वो बोला, एक ब्लू कलर की मजदा कार पर शुबा हुआ था मुझे। वो थोड़ी देर नजर आई मगर फिर गायब हो गई। मैंने उससे कुछ कहने के बजाय मुस्कुराकर अनवर कमाल को देखा। वो बोला, नहीं जनाब, ऐसी कोई चीज हमें नजर नहीं आई जिसके बारे में हम सोच सकते कि वो आपके ताक़ुब में होगी। अलबत्ता इस कोठी के सामने वाले हिस्से की तरफ एक कार को रेंगने के अंदाज में गुजरते देखा है हमने अभी अभी। मालूम ये होता था जैसे वो किसी का पता तलाश कर रहे हों, मगर मुझे शुबा है कि ये सिर्फ बहाना था, वरना ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ शख्स जिस तरह कोठी की तरफ देख रहा था, उससे मैंने यही राय कायम की कि वो दरअसल हमारी कोठी का ही जायजा ले रहा था। शायद ये अंदाजा लगा रहा था कि अंदर कितने अफराद मौजूद हैं और किस किस्म के लोग रहते हैं यहाँ। कितनी देर हुई है इस बात को? मैंने जल्दी से पूछा। मेरी छठी हिस्सा ये सुनते ही खतरे की घंटी बजा दी थी मेरे दिमाग में। बस इतनी देर हुई कि हम यहाँ से वहां तक पहुंचे हैं, गुलजमान ने जवाब दिया। मैंने फिरोज की तरफ देखकर कहा, आओ भाई उधर चलकर देखते हैं। कोई ऐसी जगह तो होगी ना वहाँ जहाँ से बाहर वालों को नजर आए बगैर गेट से बाहर गली का जायजा लिया जा सके। हाँ, ऐसी कई खिड़कियां जिनसे बाहर देखा जा सकता है। उन पर पड़े हुए पर्दों की वजह से ये और भी आसान हो जाएगा। हम सब लोग कोठी के उस हिस्से की तरफ चल दिए। वहां हर कमरा बिल्कुल तारीक पड़ा था। फिरोज ने अंदर घुसते ही कहा, कोई लाइट न जलाए किसी भी कमरे की। बाहर अगर कोई कोठी का जायजा ले ही रहा है तो उसे यही तासुर दिया जाए कि यहाँ कोई नहीं रहता है। उसे ऐन मौके पर यह बहुत अच्छी बात सूझी थी। मैंने उसकी तायद करते हुए कहा, हाँ भाई, रोशनी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। मैं और फिरोज एक साथ एक ही खिड़की में जाकर खड़े हुए और पर्दा हटाकर बाहर झांकने लगे, मगर खिड़की बंद थी और उस पर गहरे रंग के शीशे लगे हुए थे, जिसकी वजह से दूसरी तरफ कुछ देखना नामुमकिन ही था। लिहाजा मैंने खिड़की का एक पट थोड़ा सा खोला। उसी वक्त एक शख्स कोठी के बिल्कुल सामने से चहलकदमी के अंदाज में गुजर रहा था। नजरें उसकी कोठी की तरफ ही उठी हुई थी। साफ जाहिर था कि वो कोठी ही का जायजा ले रहा है। फिरोज बोला, तुम जानते हो जिलानी से? कौन है ये? मैंने आज से पहले इस शख्स की सूरत पहले कभी नहीं देखी। कहीं उन कसाबों ही का तो कोई साथी नहीं है जिन्हें हमने बांध कर डाल रखा है? डॉक्टर को बुलाओ, शायद वो जानता हो इसे। फिरोज ने डॉक्टर को अपने करीब बुलाकर कहा, डॉक्टर, बाहर एक आदमी मौजूद है, तुम उसे देखकर बताओ, क्या पहले तुमने उसको कभी देखा है? वो पीछे हट गया। डॉक्टर ने उसकी जगह खड़े होकर बाहर देखा। उस आदमी पर नजर पड़ते ही वो चौंक कर बोला, अरे ये यहाँ किस तरह पहुंचा? इसे ये कैसे पता चला कि हम लोग यहाँ हैं? मैंने कहा, मगर ये है कौन, ये तो बताओ पहले। अपनी हैरत का इजहार बाद में करते रहना। ये वही है, वही जिसने मुझे इस गंदे काम के लिए मजबूर किया था। इन सब का बॉस है ये शायद, मगर ये यहाँ तक पहुंचा किस तरह? अच्छा, तो मेरा अंदाजा ठीक ही था, पता लगा ही लिया उन्होंने किसी न किसी तरह। मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। गुलजमान आगे बढ़ के बोला, क्या ख्याल है जिलानी साहब, बांध लाओ इसे भी? मेरा तो ख्याल है ये आ ही गया है यहाँ तक, तो लगे हाथों इसका पोस्टमार्टम ही कर डालें। क्या याद करेगा ये भी कि इसने दुनिया में कोई कारोबार किया था जिसमें ये खुद बिक गया? नहीं यार, अभी नहीं। अगर ये बॉस है तो इसका ताल्लुक बराह रास्त खरतूमी से जरूर होगा। असल आदमी तो वही है। जब तक वो खत्म नहीं होगा, इन दरमियानी आदमियों को मारने का कुछ फायदा नहीं होगा। इसके जरिए मैं खरतूमी तक पहुंचना चाहता हूँ।
तुम इसका पीछा करके ठिकाना मालूम करो इसका, और कोई ऐसा इंतज़ाम भी कर दो कि इसकी नकलो हरकत का हमें पता चलता रहे हर वक्त। इसका इंतज़ाम मैं कर दूंगा। फिरोज़ बोला, तुम जाकर उसका पता ठिकाना मालूम करके आओ बस, और अगर ये कोठी में घुसने की कोशिश करे तो इसे रोकना टोकना नहीं। हम आबी को उधर दूसरे हिस्से में ले जाते हैं। अच्छा है वो अंदर आकर देख ले कि यहाँ कोई नहीं रहता। उसे यही तासुर लेकर वापस जाना चाहिए कि ये मकान बिल्कुल खाली पड़ा है। सुबह हम इस पर किराए के लिए खाली है कि तख्ती लगा देंगे। क्यों? ये तख्ती क्यों लगाओगे तुम? इस मामले से उसका क्या ताल्लुक है? मैंने पूछा। ताल्लुक यह कि इस वक्त मकान को खाली पाकर वो ये समझेगा कि मकीन कहीं गए हुए होंगे, चुनाचा यकीनन कल दिन में वो फिर आएगा इसकी तस्दीक करने के लिए, और वो तख्ती देखकर उसे ये यकीन आ जाएगा कि इसके मकीन उसे खाली करके कहीं चले गए हैं। मैंने उसे तौसीफी नजरों से देखते हुए कहा, खोपड़ी तुम्हारी भी शैतान ही की तरह काम करती है, ये मानना पड़ेगा। वो हंसकर बोला, अगर ऐसा ना हो तो इतनी बड़ी और मुनज़्ज़म किस्म की बैनुल अक़वामी तंजीम से टक्कर कैसे लेंगे हम? इधर आओ, आबी के पास चलें। उसे जितनी जल्दी हो सके वहां से हटा देना चाहिए हमें। पता नहीं वो किस वक्त घुस आए। गुलजमान पहले ही जा चुका था अपने शिकार की ताक में। हम पांचों तेजी से पलटकर आबी के कमरे की तरफ चल दिए। आबी जाग रहा था। उसने कमरे के बाहर हमारी आहटें सुन ली थी, लिहाजा जब हम उसके कमरे में दाखिल हुए तो वो दरवाजे पर ही नजरें जमाए लेटा था। मुझे देखते ही बोला, ओए जलील आदमी, कहाँ जाके मर गया था तू कि अब तेरी सूरत दिखाई दी है? मैंने उसकी बात को नजरअंदाज करते हुए फिरोज से कहा, इसे उठाओ यार, सहारा दो इसे। हम दोनों तरफ से पकड़कर ले चलते हैं इसे। अपने पैरों पर चलकर तो ये शायद इस कमरे से बाहर भी ना जा सके। शराफत अली ने आगे बढ़कर कहा, तुम हट जाओ जिलानी, तुम्हारी हालत ऐसी नहीं है अभी कि कोई मुशक्कत वाला काम कर सको। आबी को मैं सहारा दे दूंगा, इसकी तुम परवाह मत करो। आखिर हम लोग किस दिन के लिए हैं? आबी बोला, अच्छा तो ये शराफत अली को भी बुला लिया तूने यहाँ? और तेरी हालत में कैसी खराबी आ गई है जिसकी वजह से ये हाथ नहीं लगाने दे रहा तुझे? क्या उन आदमखोरों ने तेरा भी दूसरा गुर्दा निकालने की कोशिश कर डाली? चुप हो जा यार थोड़ी देर के लिए, हमें काम कर लेने दे अपना, फिर जितने जी चाहे सवालात करते रहना, कोई मना नहीं करेगा तुझे। मगर ये तो बताओ यारो, तुम लोग मुझे कहाँ लिए जा रहे हो? अब यहीं क्यों नहीं पड़ा रहने देते? किसी लंबे सफर पर नहीं लेकर जा रहे हम तुझे, कोठी के हिस्से से रात भर के लिए हटा रहे हैं बस। यहाँ कुछ गड़बड़ होने का इम्कान है, खतरा टल जाने के बाद फिर यहीं ले आएंगे। मैंने उसको समझाते हुए कहा। आबी ने शराफत अली और फिरोज के सहारे से उठकर अपनी सही सलामत टांग को जमीन पर टिकाते हुए कहा, ये खतरे तो हमारी जिंदगी का एक हिस्सा बन गए हैं यार, इनसे जान छूटती दिखाई नहीं देती अपनी, फिर इनसे यूं भागे भागे फिरने का फायदा ही क्या है? हाँ यार, कहता तो तू ठीक ही है, लेकिन जानबूझ के कुएं में कौन गिरता है? कौन नहीं जानता कि मरना तो एक दिन सभी को है। इसके बावजूद जिंदा रहने की तगोदो सब करते रहते हैं, कोई आसानी से खुद को फरिश्ता चल के हवाले नहीं करता। हम उसे लेकर कमरे से निकालकर ऊपर छत की तरफ जाने वाले जीने की जानिब जाने लगे तो डॉक्टर बोला, इस जीने पर चढ़ने में बहुत दुश्वारी होगी इन्हें, एक कुर्सी पर बिठा लो और उस कुर्सी को उठाकर ले चलो, ये ज्यादा आसान रहेगा। हाँ यही करेंगे, सुबह भी हम इन्हें इसी तरह लेकर आए थे। ये मकान कुछ इस तरह बना था कि उसका अगला और पिछला हिस्सा एक ही जैसा था। दोनों हिस्से तो अलग अलग थे मगर उनकी छत एक ही थी। एक से दूसरे हिस्से में जाने के लिए छत पर से ही गुजरना पड़ता था। नीचे कहीं कोई दरवाजा या खिड़की ऐसी नहीं थी जिससे गुजरकर दूसरे हिस्से में पहुंचा जा सकता। छत के चारों तरफ कद्दे आदम दीवार खिंची हुई थी और दरमियान में 3 फुट ऊंची दीवार खींचकर उसे 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था। ये 3 फुट ऊंची दीवार पार करके ही दूसरी तरफ जाया जा सकता था। जीने के इख्तिताम पर मोटी मोटी सलाखों से बना हुआ लोहे का एक मजबूत दरवाजा था। आबी को कुर्सी पर बिठाकर ऊपर ले जाने के बाद अनवर कमाल ने वो दरवाजा बंद कर दिया और सलाखों के दरमियान से हाथ डालकर उसमें अंदर की जानिब से भी ताला डाल दिया। ऊपर छत पर आने के बाद ये अंदाजा लगाना मुश्किल ही था कि वो एक ही मकान है। यहाँ भी यही एहसास होता था कि 2 मकानों की छतें बाहम मिली हुई हैं। आबी को एक कमरे में लिटाने के बाद मैंने फिरोज से पूछा, डॉक्टर को उनकी जरूरत का सामान मंगवा दिया है ना? हाँ, सब कुछ बिल्कुल तैयार है। 10 बजे अनवर कमाल डॉक्टर के क्लिनिक पर जाकर उनके मुआविन असलम को भी ले आएगा। उसके आते ही ऑपरेशन शुरू कर दिए जाएंगे। कोई एहतियात तो करना नहीं है, बस यही ख्याल करना है कि कोई गुर्दा खराब ना हो सके। चंद घंटों में सारा काम मुकम्मल हो जाएगा अगर कोई गड़बड़ ना हुई तो, और मुझे उम्मीद है कि कोई गड़बड़ नहीं होगी। आबी बोला, ओए जिलानी, ये तू किसके गुर्दे निकालने की बात कर रहा है भाई? ये काम तूने कब से शुरू किया है? वो जो 5 आदमखोर कल रात को पकड़े थे हमने, उन्हीं के गुर्दे निकलवा रहा हूँ मैं। वो गुर्दे उनके बॉस के हाथों फरोख्त कर दिए जाएंगे। इस मद में 30 लाख रुपए एडवांस भी वसूल कर चुका हूँ मैं। ठीक काम किया है ना मैंने? ये तो तूने बहुत ही अच्छा काम किया है मेरे यार। उस नंगे इंसानियत के गुर्दे भी निकलवा ले जिसने मेरे पाँव का ये हाल किया है। हाँ, फिक्र ना कर उसकी, उसका नाम भी फहरिस्त में मौजूद है मेरी। माफ तो मैं उसे भी नहीं करूंगा। 10 बजे तक तमाम तैयारियां मुकम्मल हो गई थीं। अनवर कमाल जाकर असलम को भी ले आया था। खान भी वापस आ गया था सरसे में। अलबत्ता वो गुलजमान अभी नहीं आया था जिसे फिरोज और मैंने बकौल आबी आदमखोरों के बॉस के पीछे भेजा था। ठीक 10:30 पर डॉक्टर ने ऑपरेशन शुरू कर दिए।
اس کے لیے ہم نے ڈنر ٹیبل کو آپریشن ٹیبل کے طور پر استعمال کیا تھا۔ 1 بجے کے قریب 12 عدد انسانی گردے میرے سامنے رکھے تھے، جنہیں میرے کہنے پر ڈاکٹر نے شیشے کے ایک مرتبان میں کچھ دوائیں وغیرہ لگا کر حفاظت سے رکھ دیا۔ اس کام سے فارغ ہو کر خان اور انور کمال ان سب کی لاشیں ایک وین میں ڈال کر لے گئے۔ یہ وین اسی کام کے لیے خان اپنے ساتھ لے کر آیا تھا کہیں سے۔ ان کے جانے کے بعد فیروز اور ڈاکٹر نے مل کر ڈنر ٹیبل، سرجری کا سامان اور وہ کمرہ جس میں یہ کام انجام دیا گیا تھا بالکل صاف کر ڈالا۔ انہوں نے ایک ایک نشان مٹا ڈالا تھا۔ پورے فرش پر فنائل اور سرف کے کئی ڈبے انڈیل دیے تھے۔ صبح 5 بجے کے قریب میں آبی کو ڈاکٹر کی وین میں ڈال کر اپنے ساتھ بنگلے پر لے گیا۔ اسلم اور انور کمال میرے ساتھ تھے۔ اسلم ڈاکٹر کا شریک راز تھا۔ میں نے فیروز سے کہہ کر اسے 20,000 روپے دلوا دیے تھے۔ اس کے بعد تو وہ میرے اشاروں پر ناچنے لگا تھا۔ اس نے اور انور نے آبی کو ایک کمرے میں لے جا کر بستر پر لٹا دیا اور واپس چلے گئے۔ جاتے ہوئے میں نے اسلم کو ہدایت کر دی تھی کہ وہ ہر روز آ کر آبی کے پاؤں کی پٹی تبدیل کرے اور ڈاکٹر کو اس کی کیفیت سے آگاہ کر کے دوائیں وغیرہ بھی لے آیا کرے اس کے لیے۔ اسے بھلا کیا انکار ہو سکتا تھا؟ وہ میری ہدایت پر عمل کرنے کا وعدہ کر کے چلا گیا۔ لزی گھر واپس آ چکی تھی۔ اس وقت شاید اپنے کمرے میں وہ آرام کر رہی تھی۔ گھر میں چہل پہل اور ہم لوگوں کی آوازیں سن کر وہ بھی اپنے کمرے سے نکل کر آ گئی۔ آبی کو دیکھ کر وہ بولی، یہ آپ نے بہت اچھا کیا جناب عالی جو انہیں اپنے ساتھ گھر لے آئے۔ پھر وہ آبی کے پاس بیٹھ کر اس کی مزاج پرسی کرنے لگی۔ انور کمال اور اسلم کو رخصت کر کے میں بھی ان دونوں کے پاس ہی آ بیٹھا۔ اتنی ساری بھاگ دوڑ کے بعد میری کمر میں تکلیف بڑھ گئی تھی۔ میں نے لزی سے کہا، ادھر میرے بستر پر ربر کی بوتل پڑی ہے، تھوڑا سا گرم پانی کر کے بوتل میں بھر دو، میں اپنی کمر کی سکائی کروں گا، اس میں درد بڑھ گیا ہے۔ وہ اور آبی ایک ساتھ چونک کر بولے، کیوں، کیا ہوا ہے تمہاری کمر کو؟ رات جن لوگوں سے مدبھیڑ ہوئی تھی ان سے فری سٹائل کشتی لڑنا پڑی تھی مجھے، نتیجے میں کچھ جوڑ ہل گئے ہیں میرے بھی، معمولی چوٹیں ہیں، زیادہ فکر کی بات نہیں ہے کوئی، ڈاکٹر نے دوا دے دی ہے، 1 دن میں آرام آ جائے گا۔ یہ بات آپ نے صبح نہیں بتائی تھی مجھے، لزی نے شکایت آمیز لہجے میں کہا۔ صبح مجھے خود بھی اندازہ نہیں تھا اپنی ٹوٹ پھوٹ کا، شام کو سو کر اٹھا تو پتا چلا کہ مجھے بھی مرہم پٹی کی ضرورت ہے۔ لزی پانی گرم کرنے کچن کی طرف چلی گئی تو آبی بولا، وہ ذلیل آدمی اس حال میں بھی بیٹھ نہیں سکا چین سے، پوری رات بھاگ دوڑ میں گزار دی۔ وہ لوگ بھاگے تو نہیں جا رہے تھے کہیں، 1-2 دن بعد بھی ان کے پیٹ چاک کیے جا سکتے تھے۔ نہیں یار، تو سمجھتا نہیں ہے، یہ کام جلد از جلد نمٹانا بے حد ضروری تھا۔ ان کے باس کو کوٹھی کا پتہ تو مل ہی گیا تھا کسی طرح، اگر وہ اس کے دوسرے حصے کے بارے میں بھی جان جاتا تو بڑی مشکل ہو جاتی، شاید وہ ان سب کو آزاد ہی کرا لیتا۔ دوسرا تیرا بھی خیال تھا مجھے، تجھے وہاں سے نکالنا بہت ضروری تھا۔ لزی تیری مزاج پرسی کے لیے جانا چاہتی تھی اور میں نہیں چاہتا تھا کہ اس کا سامنا فیروز اور خان سے ہو جائے۔ ہاں، یہ تو بالکل ٹھیک سوچا تو نے، پھر بھی تجھے کسی اور ذریعے سے یہ کام کرا لینا چاہیے تھا۔ اپنا خیال رکھ یار، میں تو معذور ہو کر ہی پڑ گیا ہوں، اگر تو بھی لیٹ گیا تو ہم دونوں ان مارے آستین قسم کے لوگوں کے درمیان بالکل ان کے رحم و کرم پر ہو کر رہ جائیں گے۔ ہاں یار، تیری یہ بات بھی سچ ہے، مگر حالات پر تو کسی کا زور نہیں ہوتا نا، اور ہر کام میں اپنی نگرانی میں اس لیے کراتا ہوں کہ ان لوگوں پر مجھے اعتبار نہیں آتا۔ اس بات سے میرا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ مخلص نہیں ہے، یہ بات نہیں ہے، بلکہ انہیں ایسے کاموں کا تجربہ نہیں ہے، جرائم پیشہ افراد کی ذہنیت سے واقف نہیں ہے۔ وہ ڈاکٹر انہی لوگوں کا ساتھی رہا ہے، امکان اس بات کا کہ اس نے اپنی جان بچانے کے لیے ہمیں اپنی مظلومیت کی داستان سنا دی ہو۔ میں اگر سارا کام ان لوگوں پر چھوڑ دیتا تو وہ شاید انہیں کوئی چکر دے کر نکل جاتا اور ان لوگوں کو بھی چھڑا کر لے جاتا۔ یوں بھی وہ سارے نیک ہی کام تو نہیں کرتا رہا ہے۔ کون نیک کام نہیں کرتا رہا ہے؟ لزی نے کمرے میں قدم دھرتے ہوئے کہا۔ اس نے میرا آخری جملہ سن لیا تھا۔ اس ڈاکٹر کی بات کر رہا ہوں میں جس کے پاس کل سے آبی کو چھوڑا ہوا تھا میں نے۔ ایسا آدمی جو کوئی خفیہ کلینک قائم کر کے بیٹھا ہو اور وہاں قانون سے چھپتے پھرنے والے مجرموں کو طبی امداد دیتا ہو، اسے کوئی نیک اور قابل اعتبار تو نہیں سمجھ سکتا۔ ہاں، یہ بات بالکل درست ہے آپ کی، میں بھی تائید کروں گی اس کی۔ ایسے لوگوں پر بھروسہ بالکل نہیں کرنا چاہیے، اسی لیے میں آبی کو یہاں لے آیا ہوں۔ یہ بات اب تک میری سمجھ میں نہیں آ سکی کہ آخر وہ کون لوگ تھے جنہوں نے نیشنل اسٹیڈیم کے ویرانے میں ہمیں گھیرا تھا۔ اس سے پہلے وہاں جن لوگوں نے یہ حرکت کی تھی وہ ظہیر احمد کے آدمی تھے، مگر اب تو اس کا قصہ بھی ختم ہو گیا ہے اور کوئی ایسا آدمی دکھائی نہیں دیتا یہاں جسے ہم سے کوئی دشمنی ہو۔ میں نے یہ بات اس لیے کہی تھی کہ آبی یہ سمجھ لے کہ میں نے لزی کو اس کے زخمی ہونے کے بارے میں کیا بتایا ہے۔ یہاں آنے سے پہلے مجھے خیال ہی نہیں رہا تھا اسے یہ بتانے کا، اور میری غیر موجودگی میں اگر لزی اس سے سلسلے میں پوچھ لیتی تو اس کا امکان تھا کہ وہ میرے بیان کی نفی نہ کر بیٹھے۔ میں جو کچھ آبی کو سمجھانا چاہتا تھا اسے اس نے اچھی طرح سمجھ لیا، لہٰذا وہ بولا، اس کی تو فکر ہی نہ کر یار جی، اگر یہ کام ہمارے کسی دشمن کا ہے تو وہ پھر ٹکرائے گا ہم سے، اور اگر سچ مچ وہ لٹیرے ہی تھے جو ظاہر کر رہے تھے تو پھر کبھی نظر نہیں آئیں گے ہمیں۔ لزی بولی، لیکن یہ بات اب اپنے ذہن سے نکال دے جناب عالی کہ ظہیر احمد کا قصہ ختم ہو چکا ہے۔ وہ شدید زخمی ضرور ہوا ہے مگر کئی گھنٹے موت سے شدید جنگ کر کے آخر اسے شکست دینے میں کامیاب ہو گیا ہے، لہٰذا اسے بالکل ہی فراموش نہ کر دیں آپ،
اس کے بارے میں جو کچھ معلومات حاصل ہوئی ہیں مجھے، ان کی روشنی میں یہ بات میں پورے یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ بستر مرگ پر بھی وہ اپنے دشمن کے لیے خوفناک ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کی طرف سے بالکل ہی مطمئن ہو کر نہ بیٹھ جائیں آپ۔ او اچھا، یہ تو تم نے بہت اہم خبر سنائی ہے، پھر تو یقیناً اسی کے آدمیوں کی حرکت تھی۔ بڑا سخت جان ہے ظہیر احمد تو۔ ہاں، اس کے بارے میں ہر اس شخص کا یہی بیان ہے جو اسے جانتا ہے، کئی بار ایسے مراحل سے گزر چکا ہے وہ۔ لزی نے کہا، چلو دیکھ لیں گے اسے ایک بار پھر، اس کی سخت جانی آخر کب تک اس کا ساتھ دیتی رہے گی۔ میں نے پھر اٹھتے ہوئے کہا، اچھا اب میں لیٹ کر اپنی چوٹوں کی سکائی کروں گا، کوئی اہم ضرورت ہو تو اٹھا لینا مجھے۔ آپ آرام کریں جناب عالی، آرام کی سخت ضرورت ہے آپ کو، ان کی دیکھ بھال کے لیے میں موجود ہوں، ان کی آپ فکر نہ کریں۔ تیسرے دن میری حالت بہت بہتر ہو چکی تھی، اب میں بآسانی نہ صرف چل پھر سکتا تھا بلکہ ضرورت پڑ جاتی تو کسی سے دو ہاتھ بھی کر سکتا تھا۔ لزی نے گزشتہ 2 دنوں میں میری اور آبی کی جیسی تیمارداری کی تھی، اسے دیکھ کر میرے دل سے یہ غبار بالکل صاف ہو گیا تھا کہ جیرالڈ والے معاملے کے بعد وہ لوگ مجھے مشکوک سمجھنے لگے ہیں۔ اس سلسلے میں لزی کا بیان مجھے سچ ہی معلوم ہوتا تھا۔ اس میں شک نہیں کہ اپنے قومی معاملات میں دنیا کے تمام یہودی ایک تھے اور وہ ایک ہی انداز میں سوچتے اور عمل کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود وہ انسانی تھے اور جذبات و احساسات بھی دنیا کے دوسرے انسانوں ہی جیسے تھے۔ اپنے آپ کو دنیا کی عظیم ترین اور افضل ترین قوم سمجھنے کے باوجود وہ بھی دوسرے انسانوں کی طرح ہی سوچتے تھے۔ خود کو نمایاں کر کے دوسروں پر برتری حاصل کرنے کی انسانی خواہ ان میں بھی موجود تھی۔ چنانچہ جیرالڈ اور آئزک ایک ہی مقصد رکھنے کے باوجود ایک دوسرے پر برتری حاصل کرنے کے خواہش مند تھے، اور آئزک کو جو برتری حاصل تھی جیرالڈ اسے ختم کر کے اس کی جگہ حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہتا تھا۔ لہٰذا جیرالڈ کے معاملے میں آئزک کی ہمدردیاں ہمارے ساتھ تھیں، اور لزی چونکہ آئزک کی حامی تھی اسی لیے اس نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا تھا اس سلسلے میں، اور یہ بات ہمارے حق میں جاتی تھی۔ تیسری صبح 10 بجے میں اخبار میں شہر کے مختلف علاقوں سے دستیاب ہونے والی 6 لاشوں کے بارے میں خبر کی تفصیلات پڑھ رہا تھا۔ خبر کے مطابق تمام لاشیں ناقابل شناخت تھیں اور سب کی اموات کا سبب ایک ہی تھا، یعنی ان سب کے پیٹ چاک کر کے کسی شقی القلب نے ان کے گردے نکال لیے تھے۔ اخبار کے خیال کے مطابق یہ کام کسی ایسے جنونی کا تھا جو غالباً انسانی گردے کھانے کا عادی تھا۔ اس نے مختلف مقامات پر وارداتیں کی اور گردے نکالنے کے بعد لاشوں کو ناقابل شناخت بنا کر وہیں چھوڑ گیا تھا۔ ابھی میں پوری خبر پڑھ بھی نہ سکا تھا کہ لزی نے آ کر اطلاع دی، جناب عالی، مسٹر آئزک آپ کی اور آبی کی مزاج پرسی کے لیے آئے ہیں۔ کیا؟ میں نے چونک کر اخبار ایک طرف ڈالا اور اٹھتے ہوئے بولا، مسٹر آئزک یہاں ہیں؟ کہاں ہیں وہ؟ ادھر آبی کے پاس بیٹھے ہیں، میں انہیں ادھر چھوڑ کر آپ کو اطلاع دینے کے لیے آئی ہوں۔ میں نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا، آؤ پھر ہم بھی وہیں چلتے ہیں۔ آپ چلیں، میں ان کے لیے ناشتے کا کچھ سامان لے کر آتی ہوں۔ لزی یہ کہتی ہوئی کچن کی طرف چلی گئی۔ میں حیران تھا کہ یہ بہروپیہ یہودی اچانک یہاں کیسے آن پہنچا ہے۔ اس کی آمد محض ہماری عیادت کے لیے نہیں ہو سکتی، اس کے پس پشت ضرور کوئی اہم مقصد پوشیدہ ہوگا۔ ایسے دشمن جو دوستی کا لبادہ پہنے ہوں زیادہ خطرناک ہوتے ہیں، ان سے ہر دم چونکنا اور ہوشیار رہنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں اس کی آمد کی گتھی سلجھانے کی کوشش کرتا ہوا آبی کے کمرے میں جا پہنچا۔ آئزک آبی کے بستر کے ساتھ ہی کرسی پر بیٹھا تھا۔ آبی تکیوں سے پشت لگائے بیٹھا مسکرا کر اس سے باتیں کر رہا تھا۔ آئزک کی پشت چونکہ دروازے کی طرف تھی اسی لیے وہ مجھے دروازے میں داخل ہوتے دیکھ نہیں سکا تھا۔ آبی نے مجھے دیکھتی مسکرا کر مجھے چڑھانے کے انداز میں کہا، لے جی وہ آگے اپنا غلام جیلانی بھی، یہ سب اسی کی مہربانی ہے، دشمنیاں یہ خریدتا پھرتا لوگوں سے، سزا دوسرا بھگتتے ہیں۔ بک نہیں ہوئے، میں نے کوئی تیرے ہاتھ نہیں جوڑے تھے کہ بیچ میں آ کر گولی کھا لے میرے حصے کی۔ آئزک نے گردن موڑ کر مجھے دیکھا اور اٹھتے ہوئے بولا، آؤ بھائی غلام جیلانی، یہ تمہارے دوست تو بہت دلچسپ آدمی ہیں۔ جوکر ہے جی بالکل، کبھی کبھی تو بہت ہی زیادہ اوور ایکٹنگ کرنے لگتا ہے، اگر دوست نہ ہوتا تو 1 منٹ برداشت نہ کرتا میں اسے۔ آپ بیٹھے جناب، آپ نے کیوں زحمت کی یہاں تک آنے کی، ہم خود حاضر ہو جاتے آپ کے پاس۔ میں نے بڑی اطاعت مندی کا اظہار کیا۔ وہ خوش ہو کر میرا شانہ تھپکتے ہوئے بولا، یہ کوئی زحمت کی بات نہیں ہے، میرا فرض تھا یہ، آخر تم دوست ہو ہمارے۔ نوازش ہے جناب کی جو آپ ایسا سمجھتے ہیں، مجھے تو پہلی شرمندگی ہے۔ اس روز آپ کے بلانے پر میں لزی کے ساتھ آستانے پر گیا تھا، مگر وہاں باہر ہی مسٹر جیرالڈ اور آبی لڑ پڑے اور او لعنت بھیجے یار اس غصے پر، اس کو تم سے نہیں الجھنا چاہیے تھا۔ آبی نے اسے اچھی سزا دی ہے اور لزی نے مجھے بتایا ہے کہ جیرالڈ کا بدلہ لینے کے لیے اس کے سیکرٹری اور ڈرائیور جو اصل میں جیرالڈ کے دستے بازو تھے تمہارے پیچھے لگ گئے تھے مگر حادثے کا شکار ہو گئے۔ میں تمہیں مبارکباد دیتا ہوں کہ قسمت نے تمہارا ساتھ دے کر انہیں تمہارے راستے سے ہٹا دیا۔ دیکھا جائے تو اس طرح نئی زندگی ملی ہے تم دونوں کو۔ کچھ معلوم نہیں ہے تمہیں ان کے بارے میں؟ بہت ہی خطرناک لوگ تھے وہ، سبھی خوفزدہ رہتے تھے ان سے۔ جی ہاں، یہ بعد میں مجھے لزی نے بتایا تھا۔ اب کیا حال ہے جیرالڈ کا؟ آپ نے اس کے بارے میں کیا سوچا؟ لزی تو چاہتی تھی کہ علاج کے دوران اس کا کیس خراب کر کے اسے بھی ختم ہی کر دیا جائے، لیکن میں یہ بات پسند نہیں کرتا کہ محض ذاتی دشمنی کی بنا پر کسی ایسے شخص کو ختم کر دیا جائے جو تنظیم کا وفادار اور اس کے لیے نہایت مفید ہو۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ صحت مند ہو جانے کے بعد میں اسے ہیڈ کوارٹر واپس بھیج دوں گا۔
اس کے بارے میں رپورٹ میں نے اوپر بھیج دی ہے، وہ لوگ بھی متفق ہیں مجھ سے۔ یہ آپ نے بہت اچھا کیا، بڑی اعلیٰ ظرفی کا ثبوت دیا ہے آپ نے۔ واقعی کام کے آدمی کو اپنی ذات پر قربان نہیں کرنا چاہیے۔ وہ کوئی آدھا گھنٹہ ہمارے ساتھ بیٹھا باتیں کرتا رہا، پھر اٹھ کر چلا گیا۔ لزی اسے آستانے تک پہنچانے کے لیے ساتھ گئی اس کے۔ ان دونوں کے جانے کے بعد آبی بولا، یار بڑا گہرا آدمی ہے یہ تو، کیسی میٹھی میٹھی باتیں کرتا ہے۔ اگر آدمی کو اس کی حقیقت کا پتہ نہ ہو تو وہ گرویدہ ہو کر رہ جائے اس کے اسی انداز نے تو عوام الناس کو گرویدہ کر رکھا ہے اس کا۔ بڑے معتقد ہیں لوگ اس کے، بہت احترام سے نام لیتے ہیں اس کا۔ وہ موضوع بدلتے ہوئے بولا، اب تو تیری طبیعت ٹھیک لگ رہی ہے مجھے، وہ فیروز وغیرہ کی بھی خبر لے لے اب یار، کہیں کوئی چکر نہ چل گیا ادھر۔ ہاں میں بھی یہی سوچ رہا تھا، ابھی جا رہا ہوں میں ادھر ہی۔ آج کے اخبارات میں ان 6 آدمیوں کی لاشوں کے بارے میں بھی خبر چھپی ہے، خان وغیرہ انہیں شہر کے مختلف علاقوں میں پھینک آئے تھے۔ یہ تو انہوں نے بہت برا کیا یار، انہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اس طرح تو پورے شہر کی پولیس ہماری طرف متوجہ ہو جائے گی۔ چھوڑ یار، اس چکر میں نہ پڑ تو، ان لاشوں پر ہمارے نام تو نہیں لکھے ہیں نا کوئی کہ پولیس ہماری طرف متوجہ ہو جائے گی۔ اس کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوگا ہمیں کہ ان آدم خوروں کے گروہ میں ہلچل مچ جائے گی، خوفزدہ ہو جائیں گے وہ ہم سے بہت زیادہ۔ انہیں خوفزدہ کر کے تو کیا حاصل کرے گا بھائی؟ 30 لاکھ روپے وصول کر کے تو پہلے فیروز کو دے چکا ہے، اب وہ ایک پیسہ نہیں دیں گے تجھے۔ اپنے آدمیوں کی لاشیں دیکھنے کے بعد تو وہ تیری کسی بات پر بھی اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہوں گے۔ اچھا یار اب چھوڑ اس قصے کو، میں ذرا فیروز کی طرف جا رہا ہوں۔ لزی آئے تو کہہ دینا اس سے کہ یوں ہی کہیں گھومنے پھرنے گیا ہے، گھر میں پڑے پڑے بہت بور ہو گیا تھا۔ میں نے آبی سے کہا اور اٹھ کر اس کمرے سے نکل آیا۔